So we defined 4 different types of sources to become the basis of information for the identification or defining of purposes for any educational program. अगर हम इन्हें रिवाइज करें तो one is the study of learners themselves, second is the studies of contemporary issues in any society, third is recommendations or suggestions from subject specialists, and the fourth is the philosophy of any place for which we are trying to define the objectives. आइए बारी बारी देखते हैं तफसील में कि अगर हम इन तमाम सोर्सेज से इंफॉर्मेशन हासिल करना चाहते हैं तो हम कैसे डिफाइन करेंगे कि कोई भी इंफॉर्मेशन कैसे एक बुनियाद का काम दे सकती है जब हम ऑब्जेक्टिव्स को डिफाइन करने जा रहे हैं या पर्पसेस को आइडेंटिफाई करने जा रहे हैं. सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन टू आइडेंटिफाई एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स में पहला है द स्टडीज ऑफ लर्नर्स देमसेल्व्स, यानी स्टूडेंट्स की अपने तौर पर हम स्टडी करें कि स्टूडेंट्स क्या चाहते हैं. यहाँ पर यह जिक्र करना बहुत ही ज़रूरी है कि हम एजुकेशन से क्या मीनिंग ड्रॉ करते हैं, यानी एजुकेशन का पर्पस क्या है. एजुकेशन का पर्पस अगर शख्सियत की तब्दीली है, सोच की तब्दीली है और किसी भी काम को प्रैक्टिकली करने की तब्दीली है तो हम एजुकेशन को बहुत मुख्तलिफ तरीके से डिफ़ाइन कर सकते हैं. एजुकेशन किसी भी इंडिविजुअल को इस काबिल बनाती है कि वो किसी भी जगह का एक यूज़फुल शहरी बन सके और अपना किरदार बखूबी अदा कर सके. अगर एजुकेशन का मतलब हमारे लिए स्कूलिंग है कि बच्चा दर्जा ब दर्जा आगे बढ़ता चला जाए और ग्रेड 1 से लेकर वो ग्रेड 10 तक तमाम दर्जात को पास कर ले. अगर एजुकेशन हमारे लिए ये है कि हम किसी भी तरह का बिहेवियर पैटर्न चाहते हैं अपने बच्चों में और अपने स्टूडेंट्स में, तो उसके लिए हमें ख़ास अंदाज में तालीम देनी पड़ेगी. सो फॉर दिस पर्पस अगर हम बिहेवियर को डिफ़ाइन करना चाहें कि किस किस्म की बिहेवियर की तब्दीली हम चाहते हैं और कौन सा वो बिहेवियर है जो सोशली एक्सेप्टेबल होगा और अप्रोप्रिएट भी होगा किसी भी सिचुएशन में. यह सिचुएशन स्कूल में भी हो सकती है, सोसाइटी में भी हो सकती है और एक बड़े लेवल पर किसी भी मुल्क और बैनुल अक़वामी लेवल पर एक कौम की भी हो सकती है. जब हम बिहेवियर को चेंज करने की बात करते हैं तो हम इसको एक्सप्लिसिटली डिफाइन करें तो दिस इज ए चेंज विच नीड्स टू बी क्रिएटेड इन द थिंकिंग and developing ability and the feelings of any nation or any person. So जब हम इस किस्म की बड़ी तब्दीली चाहते हैं तो हमें उसके लिए बड़े ख़ास किस्म के ऑब्जेक्टिव्स ही तरतीब देने पड़ेंगे और हमें ये देखना पड़ेगा कि जिसके लिए हम ये तब्दीली चाहते हैं उनके एग्जिस्टिंग बिहेवियर पैटर्न्स किस किस्म के हैं और उस सोसाइटी में किस किस्म के बिहेवियर पैटर्न्स को एक्सेप्ट किया जाता है, यानी किस किस्म का बिहेवियर है जो एक्सेप्टेबल है और मौजू भी है और उसको तमाम मुआशरा एक ही तरीके से देखता है. अगर एजुकेशन का मकसद सिर्फ ये है कि हमने बच्चों के बिहेवियर पैटर्न्स को इम्प्रूव करना है या उनको एक्सेप्टेबल बनाना है तो फिर objectives should be such that reflect the kind of changes that are expected among the students or among the learners. So हमें अपने objectives को फिर ऐसे तरतीब देना पड़ेगा कि उससे relevant तमाम activities, यानी हम किस किस्म का content और knowledge उसको पढ़ाना चाहते हैं, किस किस्म के skills हम उसमें develop करना चाहते हैं और उनकी बुनियाद पर किस किस्म का behavior या attitude जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो उस बच्चे में पैदा भी हो जाएगा. सो हमारे लिए ये क्लियर होना बहुत ज़रूरी है कि अगर हम एजुकेशन को एज ए चेंज इन बिहेवियर पैटर्न डिफ़ाइन करना चाहते हैं और एक हमारा पर्पस ये है कि हमने ये तब्दीली लाना है तो फिर हमारी तमाम टीचिंग लर्निंग एक्टिविटीज़ में उनके एंड पर हमें इस मकसद को हासिल करना निहायत ही ज़रूरी है. यहाँ पर बहुत अहम है कि हम खुद से ये सवाल करें कि क्या हम इस स्टेटमेंट से एग्री करते हैं या नहीं करते. आप इसके बारे में सोचिए और जब हम अपने किसी क्विज या किसी असाइनमेंट में जाएंगे तो इसके ऊपर आपको मजीद काम करने का मौका भी मिलेगा. So the study of learners would be helpful to identify the changes needed in their behavior patterns and which can be then addressed by the educational activities that can be added in the form of objectives and that should be sought in the process of teaching and learning.
جب ہم کسی لرنر کو اسٹڈی کرتے ہیں تو یہ ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کس قسم کے لرننگ پیٹرنز کی اس میں ڈیفیشنسی پائی جاتی ہے اور کون سی وہ نارمز ہیں اور کون سے ایکسیپٹیبل پیٹرنز ہیں جن میں کمی ہم آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کسی بھی لیول کے بچوں میں. اسی کے مطابق ہم ان آبجیکٹیوز کو جو ہمیں کمی نظر آتی ہے ہم اپنے پرپزز میں شامل کر دیتے ہیں اور اس کے اکارڈنگلی ہم کریکولم میں ایکٹیویٹیز کو بھی شامل کر دیتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں چند مثالیں. فرض کریں کہ آپ ایک ایلیمنٹری اسکول اے میں پڑھاتے ہیں اور یہاں پر آپ کو ایشوز آئیڈینٹیفائی کرنے ہیں کچھ فیکٹس کی بنیاد پر. ہم بیہیویئر پیٹرن کی جب بات کرتے ہیں تو ہمیں یہ جاننا ضروری ہے کہ ہم اس کو بہت ٹھیک طریقے سے میجر نہیں کر سکتے، یعنی آپ 2+2 کی بنیاد پر کسی کے بیہیویئر پیٹرن کو ڈیفائن نہیں کر سکتے. لیکن کچھ اسٹڈیز ایسی ہیں جہاں پر ہم کچھ فیکٹس اور ڈیٹا کو کلیکٹ کر سکتے ہیں جس کی بنیاد پر ہم اپنے آبجیکٹیوز کو یا پرپزز کو ڈیفائن کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل، آپ کے اسکول میں یہ معلوم پڑتا ہے کہ بچوں میں ڈائٹری ڈیفیشنسی ہے اور فزیکلی بچے فٹ نہیں ہیں. اس پرپز کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ اگر ہمیں نظر آتا ہے کہ بچے صحت مند نہیں ہیں اور کسی نہ کسی کی ڈیفیشنسی ہے تو ہم اس کے لیے کیا کرتے ہیں کہ ہم کچھ اسباق ہیلتھ ایجوکیشن کے اپنی سائنس میں شامل کر دیتے ہیں. اور اگر ہمیں یہ معلوم پڑتا ہے کہ بچے صحت مند نہیں ہیں اور ان کے رویے ٹھیک نہیں ہیں تو ہم کچھ چیزوں کو سوشل اسٹڈیز میں بھی ڈال سکتے ہیں پرپزز کے طور پر. لیکن جب ہم یہ نہیں دیکھتے کہ کیا کون سے نارمز ہیں جو بچوں میں مسنگ ہیں اور کس قسم کی ڈائٹری ڈیفیشنسی بچوں میں پائی جاتی ہے. اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بچہ اگر نارمل ہے اور صحت مند ہے تو اس کی آؤٹ لک اس طرح کی ہونی چاہیے اور ہمارے بچوں کی آؤٹ لک اس طرح سے ہے، لہٰذا ڈائٹری ڈیفیشنسی کو یہاں پر دیکھا جا سکتا ہے. اگر اس خاص معاشرے میں اور آپ کے اسکول میں اگر تو ڈائٹری ڈیفیشنسی کو اہمیت دی جاتی ہے تو ہم اس کو اپنے پرپز میں شامل کریں گے. لہٰذا یہاں سے ہمیں معلوم پڑا کہ کس طرح سے معاشرہ ڈائٹری ڈیفیشنسی یا خوراک کی کمی اور کسی بھی طرح کی کمی، یا منرلز کی بھی ہو سکتی ہے اور پروٹینز کی بھی ہو سکتی ہے، کس قسم کی کمی کو آپ کا معاشرہ یا آپ اہمیت دیتے ہیں. اگر آپ کے نزدیک ڈائٹری ڈیفیشنسی کی اتنی اہمیت ہی نہیں ہے جیسا کہ ہمارے یہاں پر عموماً ماحول پایا جاتا ہے تو آپ اس کو اپنے پرپسز میں ہرگز داخل نہیں کریں گے. لہٰذا جب ہم یہ کہتے ہیں کہ کسی بھی پرپس کو ڈیفائن کرنا کسی بھی کریکولم کے لیے سوللی ڈپینڈ کرتا ہے کون لوگ اس کو اسٹڈی کر رہے ہیں اور اس چیز کو وہ کتنی اہمیت دیتے ہیں. بہت کم یہ چانس ہے کہ اگر آپ کے معاشرے میں اور آپ کے اسکول میں اور آپ کی ٹیچنگ لرننگ کے مطابق اگر بچوں کا صحت مند ہونا ضروری نہیں ہے اور نہ ہی آپ خوراک کی کمی کو یا میل نیوٹریشن کو کوئی اہمیت دیتے ہیں تو یہ چانسز بہت ہی کم ہے کہ ہم اس پرپز کو اپنے کریکولم کا پرپز بنا سکتے ہیں اور اس کو فردر ایڈریس کر سکتے ہیں. لہٰذا جب بھی ہم کچھ بھی معلوم کرنے جاتے ہیں لرنر سے اور کسی بھی قسم کا ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں ریسرچ یا انویسٹیگیشن کی بنیاد پر تو سب سے اہم چیز لرنر سے انفارمیشن لینے کے بعد بھی یہ آ جاتی ہے کہ اس گیون معاشرے میں یا اس سوسائٹی میں اس چیز کو کس طرح سے دیکھا جاتا ہے. اگر اس کی ڈیو امپورٹنس ہے تو اس کو آبجیکٹیوز میں شامل کیا جائے گا، اگر اس کو فار گرانٹیڈ لیا جاتا ہے تو ان آبجیکٹیوز کو پھر کریکولم کا حصہ نہیں بنایا جا سکتا.